ایک دوسرے کے جیسا ہونا ضروری نہیں ہوتا صاحب، ایک دوسرے کے لیے ہونا ضروری ہوتا ہے۔ دنیا میں خوش رہنا ہے تو یہ بات جان لو، تمہارے رونے سے کسی کو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ زمانہ بہت بدل چکا ہے دوست، اب لوگ ماچس سے نہیں زبان سے آگ لگاتے ہیں، اور خاموشی اختیار کر لینا دب جانے کی علامت نہیں بلکہ ترجیحات کا فرق ہے۔ ہر بات ہر بندہ جواب کا مستحق نہیں ہوتا، کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے۔ ایک دوسرے کے جیسا ہونا ضروری نہیں ہوتا صاحب، ایک دوسرے کے لیے ہونا ضروری ہوتا ہے۔ دنیا میں خوش رہنا ہے تو یہ بات جان لو، تمہارے رونے سے کسی کو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ زمانہ بدل چکا ہے دوست، اب لوگ ماچس سے نہیں زبان سے آگ لگاتے ہیں، اور خاموشی اختیار کر لینا دب جانے کی علامت نہیں بلکہ ترجیحات کا فرق ہے۔ زندگی ہر وہ چیز آپ کو لوٹا رہی ہوتی ہے، زندگی ہر وہ چیز آپ کو لوٹا رہی ہوتی ہے جو کبھی آپ سے چھن گئی تھی بشمول محبت کے، لیکن آپ پہ نیاز ہو چکے ہوتے ہیں، اور لوگ تم سے چاہے جو بھی چھین لیں پر تمہارا مقدر نہیں چھین سکتے۔ اگر آپ کو ہماری باتیں پسند آئی ہوں تو اس کو ضرور شیئر کیجئے گا۔